نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا عليم رب زدني علما محترم سامعین اکرام جیسا کہ ہم نے لیکچر نمبر 3 پڑھا اب ہم لیکچر نمبر 4 کا آغاز کرتے ہیں لیکن سب سے پہلے ہم پچھلے پڑھے ہوئے کا کچھ اعادہ کرتے ہیں اس کے بعد انشاءاللہ مزید آگے بڑھیں گے سب سے پہلے ہم نے ضمائر منفصلہ پڑھی تھی یعنی الگ آنے والے ضمیریں ان کا اعادہ کرتے ہیں آپ میرا ساتھ دیجئے ہوا ہما ہم انت انتما انتم انا نحن وہ ایک مرد وہ دو مرد وہ سب مرد آپ ایک مرد آپ دو مرد آپ سب مرد میں ایک مرد ہم سب مرد اس کے بعد سبق نمبر 3 کے اندر ہم نے ضمائر متصلہ شروع کی تھی ان کا اعادہ کرنے کے بعد آگے مزید ضمائر متصلہ کے متعلق ہی ہم گفتگو کریں گے آپ میرا ساتھ دیجئے ہو ہما ہم کا کما کم یی نا سبق نمبر 3 کے اندر ہم نے ایک چیز یہ بھی پڑھی تھی کہ یہ ضمائر متصلہ جو ہیں یہ ہمیشہ لفظ کے ساتھ مل کر آتی ہیں اکیلے نہیں آتی تو کچھ الفاظ آپ حضرات کے سامنے پیش کیے تھے جیسے رب لفظ رب ربہ ربہما ربہم ربک ربکما ربکم ربی ربنا تو ان ضمائر میں اضافت ہوتی ہے نسبت ہوتی ہے دوسرے لفظ کے ساتھ پہلا لفظ مضاف ہوتا ہے اور اس کی طرف مضاف کی نسبت ہوتی ہے جیسے کہ لفظ رب ہے رب کی اضافت اضافت نسبت کو کہتے ہیں یعنی نسبت ہو ضمیر کے ساتھ ہے اس میں پہلے لفظ کو مضاف اور دوسرے کو مضاف الیہ کہتے ہیں تو ہم نے چند الفاظ سے اس کی مشق بھی کی تھی جیسے رب ہے رسول ہے اسی طرح مختلف الفاظ سے آپ اس کی مشق کر سکتے ہیں لیکن آج کے سبق میں ہم جو مشق کریں گے وہ 6 سمتوں کے متعلق کریں گے کیونکہ یہ سمتیں قرآن مجید میں کافی جگہ استعمال ہوئیں تاکہ ہمارا اصل مقصد جو ہے وہ قرآن مجید کا ترجمہ سیکھنا ہے تاکہ قرآن مجید کا ترجمہ سیکھنا ہمارے لیے آسان ہو جائے جہاں بھی یہ سمتیں استعمال کی گئیں وہ ہمیں معلوم ہو جائیں تو 6 سمتیں ہیں یمین دائیں جانب کو کہتے ہیں شمال بائیں جانب کو کہتے ہیں فوق اوپر کو کہتے ہیں اور تحت نیچے کو کہتے ہیں امام سامنے کو اور خلف پیچھے کو یہ 6 صفتیں ہیں یمین شمال فوق تحت امام خلف ان 6 صفتوں سے 6 سمتوں کے ساتھ ہم انشاءاللہ ان ضمائر کو استعمال کریں گے ان 6 سمتوں کو ضمائر متصلہ کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے سب سے پہلی سمت یمین یمین سے ہم گردان کرتے ہیں یمینہ یمینہما یمینہم یمینک یمینکما یمینکم یمینی یمیننا ترجمہ بھی آپ حضرات کے سامنے پیش کر دیتا ہوں اس ایک مرد کا دائیں جانب ان دو مردوں کے دائیں جانب ان سب مردوں کے دائیں جانب آپ ایک مرد کے دائیں جانب آپ دو مردوں کے دائیں جانب آپ سب مردوں کے دائیں جانب میرے دائیں جانب
ہمارے دائیں جانب، اور شمال کے لیے بھی ہم کرتے ہیں، شمالہ شمالہما شمالہم شمالک شمالکما شمالکم شمالی شمالنا، اس ایک مرد کے بائیں جانب، ان دو مردوں کے بائیں جانب، ان سب مردوں کے بائیں جانب، آپ ایک مرد کے بائیں جانب، آپ دو مردوں کے بائیں جانب، آپ سب مردوں کے بائیں جانب، میرے بائیں جانب، ہمارے بائیں جانب، اسی طرح فوق سے کر دیتے ہیں، فوقہ فوقہما فوقہم فوقہ فوقکما فوقکم فوقی فوقنا، اسی طرح خلف سے کر دیتے ہیں، خلفہ خلفہما خلفہم خلفک خلفکما خلفکم خلفی خلفنا، اسی طرح امام سے کر دیتے ہیں، امامہ امامہما امامہم امامک امامکما امامکم امامی امامنا، اسی طرح تحت سے کر دیتے ہیں، تحتہ تحتہما تحتہم تحتک تحتکما تحتکم تحتی تحتنا۔ یہ چھ سمتوں سے ہم نے گردان کی، اور اس کا ترجمہ آپ خود بھی کر سکتے ہیں کیونکہ آپ کو طریقہ آ چکا ہے۔ اس کے اندر، ترجمے کے اندر مہارت حاصل کرنے کے لیے ہمیں سب سے پہلا کام یہ کرنا ہوگا کہ یہ جو گردان ہم سنتے ہیں اس کو بار بار ہم سنیں اور پھر بار بار خود کہیں، جس طرح میں گردان کر رہا ہوں اسی طرح آپ خود اشاروں کے ساتھ کریں، اور اس کے ساتھ قرآن مجید میں سے مشق کریں، جہاں بھی ضمائر متصلہ استعمال ہوئی ہیں ان کو دیکھیں، اور ان کے ساتھ جو لفظ استعمال ہوا ہے اس کو بھی دیکھیں، اور پھر اس کے مطابق ترجمہ کریں۔ ترجمے کا بھی آپ کو بتا دیا کہ اس کے ترجمے میں کا کے کی آتا ہے، اردو کے ترجمے میں کا کے کی یہ الفاظ آئیں گے۔ جیسے میں نے کہا یمینہ، اس کے بائیں جانب، اس ایک مرد کے بائیں جانب۔ تو یہ آج کے سبق کے اندر چھ سمتیں ہم نے پڑھی اور ان کی گردانیں کی، تو اس کے لیے مشق ضروری ہے، آپ خوب مشق کریں۔ انشاءاللہ ابھی ہم مشق بھی کرتے ہیں، قرآن مجید کے الفاظ آپ حضرات کے سامنے پیش کریں گے، آپ اپنی سکرین پہ دیکھیے گا، اور جہاں جہاں ضمائر متصلہ استعمال ہوئی ہیں اس کے ہائی لائٹ ہو جائے گا وہ لفظ، اور آپ اس کو سمجھ جائیں گے، اور خود بھی سمجھنے کی کوشش کیجئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ابھی ہم مشق کی طرف آتے ہیں۔ ہم نے چھ سمتیں پڑھی، یعنی چھ ڈائریکشنز۔ سب سے پہلی امام، دوسرے نمبر پر امام کا معنی ہوتا ہے آگے، خلف کا معنی ہوتا ہے پیچھے۔ تیسرے نمبر پر فوق اور تحت، فوق کا معنی اوپر، تحت کا معنی نیچے، اور پھر یمین اور شمال، یمین کا معنی دائیں اور شمال کا معنی ہے بائیں۔ ہم نے ماشاءاللہ گردانیں کر دی ہیں اس سے، اب ہم کچھ مشق کریں گے۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، یَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ۔ اس آیت کے اس حصے میں بَيْنَ أَيْدِيهِمْ اور خَلْفَهُمْ یہ دونوں آئے ہیں، اس کا آپ ترجمہ دیکھیے، بَيْنَ أَيْدِيهِمْ، وہ جانتا ہے، یَعْلَمُ وہ جانتا ہے، ما بین ایدیہم جو ان کے سامنے ہے، ایدیہم، وما خلفہم اور جو ان کے پیچھے ہے، ایدی مضاف، ہم ضمیر مضاف الی، جمع مذکر کا صیغہ، اور خلفہم، یہاں بھی خلفہ مضاف اور ہم ضمیر مضاف الی۔ اسی طرح دوسری آیت آپ دیکھیے، لَهُ مَا بَيْنَ أَيْدِينَا وَمَا خَلْفَنَا، اسی کے لیے ہے جو ہمارے سامنے ہے اور جو ہمارے پیچھے ہے۔ یہاں جمع کا صیغہ، یعنی جمع متکلم کے صیغے کے ساتھ اس کی ایدی کی مضافت اضافت ہے،
اور خلفنا کی بھی جمع متکلم کے ساتھ اضافت ہے. آگے دوسری آیت یہ سماعت فرمائیے. قرآن مجید میں کئی مرتبہ کئی جگہ یہ الفاظ استعمال ہوئے ہیں, جیسے کہ وَرَفَعْنَا فَوْقَهُمُ الطُّورِ, اور ہم نے اٹھایا فَوْقَهُمْ ان کے اوپر الطور طور پہاڑ کو, وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ اور تھا اس کے نیچے خزانہ, تحت اس سے بھی ہم نے گردان کی تھی, تحتہ اس سے آپ پوری گردان کیجئے مزید سمجھنے کے لیے. اسی طرح قرآن مجید میں ہے یغشاہ موج من فوقہ موج, اب فوقی ضمیر فوق کی اضافت ضمیر کی طرف ہو رہی ہے. اسی طرح قد جعل ربک تحتک سریا, تحقیق بنا دیا تمہارے رب نے تمہارے نیچے ایک چشمہ, لہم غرف من فوقها غرف, ان کے لیے کمرے ہوں گے جن کے اوپر اور کمرے ہوں گے, جنات تجری من تحتها الانہار, ایسے باغات کے بہتی ہوں گی جن کے نیچے نہریں, لأکلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم, تو وہ کھاتے ہیں اپنے اوپر اپنے پاؤں کے نیچے سے, اور کانتا تحت عبدین من عبادنا, وہ دونوں تھیں ہمارے بندوں میں سے بندوں کے ماتحت. اسی طرح یمین اور شمال سے بھی آپ دیکھیے, کنتم تأتوننا عن الیمین, تھے تم سب آتے ہمارے پاس دائیں جانب سے, وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ, اور بہرحال جس کو دیا اس کا اعمال نامہ بائیں ہاتھ میں, یا شمال اس سے پوری گردان آپ کیجئے, اسی طرح یمین سے ہے وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ, اسی طرح عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ حِزِين, اسی طرح ایک جگہ ہے جَنَّتَانِ عَنْ يَمِينِ وَشِمَالِ وَأَصْحَابُ الشِّمَالِ مَا أَصْحَابُ الشِّمَالِ, اسی طرح وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ, اسی طرح ایک جگہ ہے يَتَفَيَّأُ ظِلَالُهُ عَنِ الْيَمِينِ وَالشَّمَائِلِ, تو ان تمام آیات کو آپ کے سامنے پیش کرنے کا مقصد یہی تھا کہ اس سے آپ حضرات کی مشق ہو جائے. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان تمام باتوں کو ذہن نشین کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کو ہمارے لیے آسان فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.